بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک بدو نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ حشر میں حساب کون لے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالی لیں گے. تو بدو خوشی سے جھوم اٹھا اور چلتے چلتے کہنے لگا، با خدا تب تو ہم نجات پا گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، وہ کیسے؟ اس نے عرض کیا، اللہ کریم ہے اور کریم جب قابو پا لیتا ہے تو معاف کر دیتا ہے. بدو چلا گیا، مگر جب تک نظر آتا رہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کا جملہ دہرا کر فرماتے رہے، قد وجد ربی قد وجد ربی. اس نے رب کو پہچان لیا.